बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात। सैयद फरहान अली वारिस और जुगन काज़िम आपको वेलकम करते हैं नूरे रमज़ान में। हमारे साथ इस वक्त सेट पे जो लोग हैं, आइए उनका भी इंट्रोडक्शन करते हैं। वैसे तो इनमें से कोई भी इंट्रोडक्शन का मोहताज नहीं है। हमारे साथ कारी नुमान सैफ़ी हैं। अस्सलाम वालेकुम भैया। इनके साथ आज हमें जो बैठे हैं वो हैं अलामा आसिफ जौहरी साहब। आपका बहुत बहुत शुक्रिया भैया, आपने स्पेशली टाइम निकाला अपने मसरूफ़ स्केड्यूल में से हम लोगों की फरमाइश पे। बहुत बहुत शुक्रिया। खुशबख्ती है दोबारा भाई का आपसे मुलाकात हुआ। आपका अपना शो है, आप आते रहा करें, हमें बहुत अच्छा लगता है। मेरे ऑफ कोर्स हमारे साथ हमारे कंटेंट हेड, हमारे बहुत प्यारे भाई और ख़ुद भी एक बेहतरीन एंकर पर्सन डॉक्टर अली वक़ार कादरी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। और हमारे प्यारे भाई मुफ्ती डॉक्टर खलीकुर रहमान। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आज के टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले व्यूअर्स, बिस्मिल्लाह डेवलपर्स से रिलेटेड आपको कुछ गाइडेंस देना चाहेंगे। बिस्मिल्लाह डेवलपर्स रियल एस्टेट इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा और काबिल एतमाद नाम है। हमेशा जो भी बिस्मिल्लाह डेवलपर्स ने कहा है वो कर दिखाया है और इनका हर प्रोजेक्ट कामयाबी की एक बहुत बड़ी मिसाल है। बिस्मिल्लाह डेवलपर्स के रिहायशी मंसूबे जदीद तर्ज़ ज़िंदगी की रोशन मिसाल है। व्यूअर्स, आज जुम्मे का बाबरकत दिन है। आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि हम सब के लिए, हमारे पूरे इदारे के लिए, यहाँ पे जो सारे लोग हैं उन सब के लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। और वैसे भी कहा जाता है कि जुम्मे के रोज़ कोई ऐसा वक्त, एक ऐसा लम्हा ज़रूर गुजरता है जो कबूलियत का वक्त होता है। वैसे तो कबूलियत का कोई भी वक्त हो सकता है व्यूअर्स, अगर तहे दिल से दुआ मांगी जाए, ऑनेस्टी के साथ दुआ मांगी जाए, सिंसियरिटी के साथ दुआ मांगी जाए। व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक भी दुआ ही है। ज़रूर जब कोई बीमार होता है, कोई इशू होता है तो हम कहते हैं कि दवा ज़रूर दो, लेकिन उसके साथ उसे कई गुना ज़्यादा लोग ये कहते हैं कि दुआ करो। इंसान की ज़िंदगी में अगर कोई मसला, कोई मुश्किल, फाइनेंशियल हालात, कुछ भी ऊंच नीच हो तो सबसे पहले यही कहा जाता है कि दुआ करो। दुआ उस रब से जिसने वादा किया है कि मुझसे दुआ मांगो, जितना मांगना है मांगो, मैं तुम्हें दूंगा जो भी जायज़ है। और अगर कोई चीज़ नहीं मिलेगी तो उसके बदले आपको कुछ और ज़रूर मिल जाएगा। और हर चीज़ और हर दुआ की कबूलियत का भी एक वक्त होता है। कभी कभी हमें जो चीज़ लग रही होती है कि मुझे ये चीज़ इस वक्त इसी सेकंड चाहिए, वो हमारे अंदर का एक ज़िद्दी बच्चा होता है जो डिमांड कर रहा होता है। बिल्कुल। लेकिन वो रब जो हमें 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, उसको पता है कि कौन सी चीज़ हमें कब देनी है और कौन सी दुआ कबूल करनी है। और लाइक आई सेड, अगर कोई दुआ नहीं भी कबूल होती और आपने बहुत दिल से कुछ मांगा होता है तो वो मिल ज़रूर जाता है राइट टाइम राइट प्लेस पे। जी फरहान भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। आज का मौजू हमारा क्योंकि दुआ है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि उस हदीस का मफ़हूम है कि अल्लाह से जब हम दुआ करते हैं तो ये ज़रूरी नहीं कि वो दुआ फ़ौरन ही कबूल हो जाए। अगर वो हमारे हक़ में बेहतर हुई तो अल्लाह उस दुआ को कबूल फरमाता है। बिल्कुल इसी तरह कि जिस तरह से माँ बाप से कभी हम कोई डिमांड करते हैं, पैसे मांगते हैं, तो कभी माँ बाप मुनासिब समझते हैं तो हमें हमारी वो डिमांड पूरी कर देते हैं। और जब वो ये देखते हैं कि ये हमारे हक़ में बेहतर नहीं है तो वो हमारी डिमांड पूरी नहीं करते। तो अल्लाह करोड़ों माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। और दुआओं की कबूलियत में रुकावट जो है ना, वो कसबे हराम है। अगर हम कोई हराम काम करें या हमारे पेट में लुक़मा हराम हो तो वो दुआओं की कबूलियत में रुकावट बनता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह से दुआ जब करो तो इस अंदाज से करो कि ए अल्लाह, मेरे हर वो गुनाह माफ़ फरमा दे जो मेरी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बन रहे हैं। बेशक। इसी तरह अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, और वो उन्होंने दुआ तालीम फरमाई हम सब के लिए कि इस तरह से दुआ किया करो। ये दुआ मांगने का अंदाज़ वो कि हमें सबक सिखाना था कि अल्लाह से इस तरह दुआ करो कि ए अल्लाह, जब मैं दुआ मांगता हूँ और वो दुआ कबूल हो जाती है तो मैं बहुत खुश होता हूँ कि तूने उस दुआ को कबूल फरमाया जिसमें मेरी मर्ज़ी शामिल थी। और अब जब मेरी दुआ वो कबूल नहीं हो तो मैं और ज़्यादा खुश हो जाता हूँ कि अल्लाह, तूने अपनी मर्ज़ी को मेरी मर्ज़ी पे मुक़द्दम रखा। तो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए
اور جب ہم ایک لسٹ بنائیں نا اپنی زندگی میں کہ کیا کیا اللہ نے دیا اور کیا کیا اللہ نے نہیں دیا، ایک لسٹ بنائیں کیا دیا اور ایک لسٹ بنائیں کیا نہیں دیا، پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں وہ لسٹ بہت بڑی ہوگی جب ہم لکھنے بیٹھیں گے کہ اللہ نے کیا کیا ہمیں دیا اور کیا کیا نہیں دیا، اس کی لسٹ بہت کم ہوگی، لیکن جب اس کی آپ ڈیٹیل میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ چیزیں ہمارے حق میں بہتر نہیں تھی. ہو سکتا ہے آج پتہ چلے، ہو سکتا ہے 1 سال بعد، 2 سال بعد، 10 سال بعد پتہ چلے کہ اللہ نے ہماری یہ دعا قبول کیوں نہیں کی تھی. بالکل صحیح کہا آپ نے بھیا، اور وہی والی بات ہے نا کہ وہ رب جو ہمیں کروڑوں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ بہتر جانتا ہے. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے. جب اتنے ریناؤنڈ اسکالرز ہمارے ساتھ ہیں تو ہم آپ کو کیا بتائیں گے ویورز، ابھی ان سے گائیڈنس لیں گے بریک کے بعد. اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان، نور رمضان. نور رمضان ہے بندوں کا پروردگار کون، تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون. شہرگ سے جو قریب ہے وہ تو ہے علیم، شہرگ سے جو قریب ہے وہ تو ہے علیم، تیرے سوا سنے گا دلوں کی پکار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون، تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون. جو مانگنا ہے مانگ میرے بندے مجھ سے مانگ، جو مانگنا ہے مانگ میرے بندے مجھ سے مانگ، دے گا یہ آسیوں کو صدا بار بار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون. سجدے میں سر گلے پہ چھری لب پہ اللہ ہو، سجدے میں سر گلے پہ چھری لب پہ اللہ ہو، شبیر سا ملے گا عبادت گزار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون. مالک جو تو نہ دیتا رضا کو غم حسین، مالک جو تو نہ دیتا رضا کو غم حسین، پھر ماں کے بعد دیتا مجھے ماں کا پیار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا شمار کون، تیرے سوا ہے بندوں کا پروردگار کون، یا رب تیرے کرم کا کرے گا
शुमार सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, क्या कहने, माशाल्लाह। व्यूअर्स, हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है सैयद कमर अब्बास नकवी ने। अस्सलाम वालेकुम भैया, बहुत ही रिनाउंड और ब्रिलियंट सनाख्वां हैं, हमें उन्होंने ज्वाइन किया है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आज का हमारा टॉपिक व्यूअर्स है दुआ। तो दुआ वर्ड ही ऐसा है कि जब आप दुआ का वर्ड कहते हैं तो बहुत सी बातें जहन में आती है। तो मैं चाहूँगी कि दुआ के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी हमारे स्कॉलर्स हमें गाइड करना चाहते हैं, अलामा आसिफ जौहरी साहब, आपसे शुरू करेंगे। दुआ। शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ, सबसे पहले तो ये बताना चाहें कि किसी भी अमल का जो असर है और किसी भी अमल का जो मग़ज़ है वो दुआ है। बेशक ऐसे। और इसकी जो तरह डाली है खुदावंद आलम ने, वो हम अगर कुरान हकीम को देखते हैं तो ज़ात अहदियत ने इवन अपने हबीब से भी जब भी कभी गुफ्तगू की है और जब कभी दुआ का कहा तो बहुत सारी दुआओं में लफ्ज़ कुल इस्तेमाल की है। कुल रब्बे अदखिलनी मुदखिल सिद्किन वाखरिजनी मुखरज सिद्किन। हबीब, आप कहिए कि मुझे सिद्क के साथ दाखिल कर दीजिए और सिद्क के साथ मुझे यहाँ से खारिज कर दीजिए। गालिबन मुफस्सरीन ने उसे बवक्त हिजरत की दुआ भी लिखा। और कभी इरशाद फरमाया कुल रब्बे ज़िदनी इल्मा, हबीब कह दीजिए कि मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमाया जाए। अब यहाँ पहले सबसे पहले तो मैं एक बात अर्ज़ करना चाहता हूँ दुआ के ज़ैल में कि मेरे नबी की ज़ात हमेशा कोई ना कोई जुदागाना सिफ़ात लिए हुए है, यानी ऐसा हबीब है दुआ भी अपनी मर्ज़ी से नहीं कर रहा। अल्लाह कह रहा है कह दीजिए, आप इस तरह दुआ कीजिए जैसे मैं आपको कह रहा हूँ। यूँ तो मेरे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रीज़ा है कि जो भी बात उनसे कही जाएगी वो मिन्नो अन वैसे ही पहुँचा देंगे ताकि शरीयत मोहम्मद मुस्तफ़ा बनती चली जाए। बिल्कुल। लेकिन जब लफ्ज़ कुल इस्तेमाल होता है तो कोई खसूसी मैसेज है, कोई बात है जो कह देने के लिए इशारा है कि कह दीजिए। तो अब जब दुआ भी करते हैं पाक नबी तो खुद नहीं करते। अल्लाह कह रहे कुल रब्बे अदखिलनी मुदखिल सिद्किन, कह दीजिए ऐसे जैसे मैं कह रहा हूँ, यानी दुआ भी कीजिए तो वैसे कीजिए जैसे मैं तालीम फरमा रहा हूँ। इसी तरह दुआ का सिलसिला हम दीगर अंबियों में भी देखते हैं, जैसे रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब फ़िरौन के दरबार की तरफ जाते हैं तो दुआ कर रहे हैं ज़ात अहदियत से कि मेरे सीने को खोल दे, मेरी ज़ुबान की गुत्थियों को खोल दे, मेरे अमल को आसान फरमा दे। यानी दुआ जो है वो अंबिया और आइम्मा की तरफ से खुदावंद आलम ने जो वदीयत की वो अवाम तक पहुंची। बिल्कुल। लेकिन दुआ के हवाले से एक खूबसूरत पहलू ये है कि जैसे अभी आप दोनों भाई ने भी और आपने भी उस तरफ इशारा किया कि बस हम मांग रहे होते हैं लेकिन ताख़ीर हो जाती है, मिलता नहीं, और वो 70 माओं जितना प्यार करता है यकीनन। लेकिन कुरान हकीम ने एक बड़ा अच्छा खूबसूरत जुमला इस पर कहा है कि वयदुल इंसान बिशर्र दुआ बिल खैर, किसी वक्त अपने लिए शर इस तरह मांग रहा होता है इंसान जैसे खैर मांग रहा हो। बिल्कुल बिल्कुल। इंसान अपने लिए शर इस तरह मांग रहा होता है दुआ में जैसे अपने लिए खैर मांग रहा हो। वकानल इंसान अजूला, ज़रा उजलत कर जाने वाला है, ज़रा जल्दी कर जाने वाला है। यानी हमें बसा औकात पता ही नहीं होता कि हम खुदावंद आलम से खैर मांग रहे हैं या शर मांग रहे हैं। तो अब चूंकि वो बेहतरीन जानने वाला है तो इसलिए वो चीज़ नहीं बर्दाश्त। जैसे हम मिसाल देते हैं कि 70 माओं जितना प्यार करता है, तो अब बड़ी सामने की मिसाल है, एक आम माँ अगर बच्चा बीमार हो और वो कहे कि मैंने आइसक्रीम खानी और गले में उसके प्रॉब्लम हो, अब वो आइसक्रीम तो मांग रहा है लेकिन माँ की मोहब्बत का तकाजा ये है कि उसे ना दे। बिल्कुल। अब यहाँ मोहब्बत का तकाजा है कि ना दे, यानी ना देना भी नफरत की दलील नहीं होता। वाह वाह। बसा औकात कुछ चीजें आपके लिए इतनी अच्छी होती हैं कि उन्हें ना देना ही उसकी खसूसियत होती है। तो ये दुआ जो है इसमें अगर ताख़ीर हो या कुछ ऐसा। और दूसरी बात एक और अर्ज करना चाहता हूँ, जब ज़ात अहदियत से दुआ की जाए तो उसके कुछ तरीक़े भी हैं जो ज़ात अहदियत ने ख़ुद अंबिया और आइम्मा को तालीम फरमाए। सरकार अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मंसूब एक दुआ है जिसे दुआए कुमैल कहा जाता है। आपने अपने एक सहाबी कुमैल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को वो दुआ सिखाई। अब देखिए, जब किसी से मांगा जाए तो उसके शायान शान लफ्ज़ लाने पड़ते। जब किसी से मांगा जाए तो जितनी बड़ी उसकी ज़ात है या उसे वास्ता किस तरीके का दिया जाए
یا اس سے گفتگو کرنے کا اسلوب کیا ہو جو اتنا بڑا ہو. جب اس سے مانگا جائے تو کس طور مانگا جائے. تو اب یعنی اب دیکھیے یہ وہی کر سکے گا سب سے پہلے تو جو توحید کا اتنا عارف ہو کہ اس کو پتا ہو کہ اس کی ذات سے مانگنا کیسے ہے. بالکل. اب اسی لیے مولا متقیان فرماتے ہیں, اب دیکھیے یہاں نفسیات انسانی کو اپیل کرتے ہوئے دعا حضرت قمیل کو ارشاد فرمائی کہ قمیل ایسے کہو کہ پروردگار میرے وہ گناہ معاف کر دے جن سے دعائیں قبول ہونا بند ہو جاتی ہیں. سبحان اللہ, کیا کہنے. اب دیکھیں ایک ایک چیز کو کہ پروردگار میرے وہ گناہ معاف فرما دے جس سے میری صدا تجھ تک آنا بند ہو جائے. پہلے فاؤنڈیشن تو اپنی سیٹ کرے نا, یہ بات. تو اب یہاں دعا کا طریقہ اور دوسرا حوالہ دعا کا یہ ہے کہ اگر اس سے دعا کی جائے تو کون سا ایسا واسطہ ہے, کون سا ایسا وسیلہ ہے جس سے غیرت الہیہ بھی جوش میں آ جائے. مانگنے کے طریقے ہوتے نا بڑے سے. جی. لیکن علامہ صاحب بریک کے بعد اس چیز کو میں چاہوں گی کہ مفتی صاحب آپ ایڈریس کریں کہ یہ بھی تو معاملہ ہوتا ہے نا ویورز کے کبھی کہ ایک وہ بھی تو انسان ہے نا جو جیسے حضرت موسیٰ نے ایک دفعہ دیکھا تھا ایک آدمی زمین پہ بیٹھ کے کہہ رہا تھا کہ یا رب تعالیٰ میں چاہتا ہوں کہ میں تیرے بال بناؤں, میں یہ کروں, میں وہ کروں, تو میں اپنے ہاتھوں سے نوالے بنا کے, اس کی بھی تو دعا قبول ہوتی ہے. سو بات یہ ہے کہ کیا دعا کرنا زیادہ ضروری ہے یا دعا کا طریقہ سیدھا کرنا ضروری ہے, یہ ہم بریک کے بعد آپ سے جاننا چاہیں گے. بہت شکریہ. اللہ تیرا ہے احسان, روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان. مجھ سے آج بابا حشر تک اب تیری ضمانت میں میرا مقصد میرا گھرانا اب تو زینب کلام کر مجھ سے جو خواتین آج کوفے میں تجھ سے قرآن پڑھنے آتی ہیں تجھ سے قرآن پڑھنے آتی ہیں سنگ باری کریں گی کل تجھ پر باغی کہہ کر تجھے بلانا ہے اب تو زینب کلام کر مجھ سے مجھ کو زینب معاف کر دینا تیرے زخموں کا ایک سبب میں ہوں تیرے زخموں کا ایک سبب میں ہوں میری ہر ضرب ضرب کے بدلے
شامیوں نے تجھے رلانا ہے، اب تو زینب کلام کر مجھ سے۔ جزاک اللہ بھائی۔ قبول فرمائے۔ ہمیں بریک کے بعد جوائن کیا ہے شبانہ عباس نے۔ السلام علیکم بیٹا۔ ویورز، ہم گفتگو کر رہے ہیں دعا سے ریلیٹڈ۔ مفتی صاحب بریک سے پہلے ایک سوال کیا تھا آپ سے کہ دعا کرنے کے مختلف انداز ہوتے ہیں۔ آپ نے بھائی کہا کہ ایک سرٹن طریقہ، ایک تو پروٹوکول ہوتی ہے نا جو آپ نے فالو کرنی ہوتی ہے، لیکن دعا تو ہر انسان کرتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو آتا ہی نہیں ہے دعا کرنا، جیسے انہوں نے بچپن میں دیکھا ہوتا ہے کرتے ہوئے ماں باپ کو، وہ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، قرآن کریم ایک مکمل ضابط حیات اور ایک کامل مکمل کتاب ہے، تمام آسمانی کتابوں کا نچوڑ ہے۔ بالکل۔ قرآن کریم میں قابل ذکر تو خیر حال نبی ہے، قرآن کریم میں بہت سے انبیاء کی دعائیں نقل کر کے اللہ تعالیٰ نے بتا دی، مجھ سے مانگنا ہے تو یوں مانگو۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا ہے، یعنی ابتداء میں بتا دوں، سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا ہوتی ہے، پھر اللہ کے نبی پر درود بھیجنا ہوتا ہے، پھر اپنا مدعا سامنے رکھنا ہوتا ہے، پھر درود پڑھنا ہوتا ہے، اللہ کی حمد پر بات کو ختم کرنی ہوتی ہے۔ اب یہ ایک دو چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ نبیوں نے مانگا کیسے۔ سورہ مریم کھول لیں، رب انی وہن العظم منی، بالکل۔ میرے پروردگار میری ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں۔ رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا، سر میرا سفید ہو چکا ہے۔ وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، مولا تجھ سے مانگ کے کبھی میں نامراد نہیں ہوا۔ کیا آداب ہے۔ پھر سامنے بات رکھ دی، یا مولا میرے پیچھے کوئی ہے نہیں، رب حبلی، وارث مجھے دے دے، اس طرح مانگا۔ حضرت مریم کے پاس بے موسم پھل دیکھے، وہیں کھڑے کھڑے یا اللہ مجھے بھی بے موسم پھل عطا کر دے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اور یہ الفاظ بھی آدم علیہ السلام کو اللہ نے سکھائے۔ جیسے ابھی علامہ صاحب بتا رہے تھے کہ نبی علیہ السلام کو جتنے بھی الفاظ دعا کے سکھائے اللہ نے سکھائے، آدم علیہ السلام کو توبے کے الفاظ بھی اللہ نے سکھائے۔ یہ ایک انداز ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا۔ اور پھر دعا میں اولین شرط یہ ہوتی ہے کہ پھر صرف اسی سے دعا کی جائے، بالکل، کیونکہ وہ اپنا تعارف یہ بتاتا ہے، امن یجیب المضطر اذا دعا، کون ہے وہ ہستی جو دکھ درد سے بیتاب ہونے والے کی پکار کو سنتی بھی ہے، پھر اس پر جوابی کارروائی بھی کرتی ہے۔ کہ اللہ کے سوا کوئی اور ہے؟ اِلٰہٌ مع اللہ۔ ٹھیک ہے۔ اب قرآن کریم میں جو دعا سے ڈی ٹریک ہوتے ہیں ان کا بھی ایک ذکر کیا گیا، کہا گیا وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ، کشتی میں جا رہے ہوتے ہیں سفینے میں، اور موج پہاڑ کی طرح موجیں آتی ہیں، کشتی کو گھیر لیتی ہیں، وہاں پھر کسی مشرک کو بھی کوئی اور یاد نہیں آتا، صرف اللہ یاد آتا ہے۔ دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، ایک اکیلے اللہ کو پکارتے ہیں، یا اللہ تو نجات دے دے، بندے بن جائیں گے۔ فلما نجاہم الی البر فمنہم مقتصد، اللہ کہتا ہے میں دعا قبول کر کے نجات دیتا ہوں، تو راہ پر کچھ لوگ ہوتے ہیں، بہت بڑی تعداد شرک کرنے لگتی ہے کہ فلاں نے ہمیں بچایا، اور باقاعدہ یہ الفاظ الگ بھی ہیں، فلما نجاہم الی البر اذا ہم یشرکون، نجات ہم دیتے ہیں باہر سے نکال کے بر پہ، تری سے نکال کے خشکی پہ، شرک کرنے لگتے ہیں کہ فلاں نے ہمیں بچا لیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ میاں بیوی کے بارے میں کہتے ہیں، میاں بیوی ہوتے ہیں، شادی ہوتی ہے، حمل ٹھہرتا ہے، جب بیوی بوجھ محسوس کرتی ہے اور اسے یقین ہو جاتا ہے کہ مجھے حمل ٹھہر گیا، اب میاں بیوی دونوں دعا کرتے ہیں، لئن آتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین، یا اللہ تو تندرست اولاد دے دے، ہم تیرے بڑے شکر گزار ہوں گے۔ اب اللہ اپنے بندوں سے گلہ کرتے ہیں، اللہ شکوہ بھی کرتے ہیں اپنے بندوں سے۔ فلما آتاہما صالحا، دعا قبول کر کے میں اولاد دے دیتا ہوں، جعل لہ شرکاء فیما آتاہما، ہم نے جو نعمت اولاد کی صورت میں دی ہوتی اس میں دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں کہ فلاں نے ہمیں کیا کہتے ہیں اولاد دی۔ تو دعا کی شرط یہ ہے اللہ سے مانگے، اللہ دے تو کوئی اللہ ہی نے دی، اور اللہ نے نہیں دی جیسے کہ علامہ صاحب نے کہہ دیا، اس کے نہ دینے میں بھی حکمت، اس کے دیر سے دینے میں بھی حکمت، اور اس کے فوراً دینے میں بھی حکمت۔ اللہ کبھی فوراً دے دیتا ہے، کبھی دیر سے دیتا ہے،
کبھی نہ دینے میں حکمت سمجھتا ہے، بدلے میں کوئی بہت بڑی مصیبت کو ٹال دیتا ہے. تو اس ایک اللہ کو پکارنا چاہیے. یہی اللہ کی احدیت وحدانیت کا تقاضا ہے اور یہی ہمارے اسلام کا تقاضا ہے. بالکل جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شارٹ سا ٹائم ہے جی دعا کی مجھے عام طور پہ شارٹ ٹائم ہی ملتے ہیں. اب سارا کا سارا شو ہی آپ کا ہے, کانٹینٹ بھی سارا آپ ہی تیار کرتے ہیں. دعا کے حوالے سے یہ اور کمانڈر ہے. ایک دو گزارشات ہیں. ایک تو یہ پہلو مفتی صاحب نے علامہ صاحب نے پہلے لیا, مفتی صاحب نے اس کی وضاحت صراحت کر دی کہ اللہ نے خود قرآن مجید میں فرما دیا کہ مجھ سے مانگو میں سنتا بھی ہوں اور اس پر میں جواب بھی دیتا ہوں. اچھا اب وہ جو جواب اللہ دیتا ہے وہ ہم یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ جواب اسی طرح کا ہے جس طرح کا ہماری مرضی ہے. بالکل وہ ہماری مرضی کا نہیں آتا. اب وہ جواب دینے کی کئی صورتیں علماء نے عام طور پہ 3 صورتیں رکھی ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ وہ فوراً جو بندہ چاہ رہا ہوتا ہے قبول فرما لیتا ہے. دوسرا وہ اس کو مؤخر فرما لیتا ہے اور کسی اور وقت پہ قبول کر لے گا. تیسرا وہ اس کے بدلے میں کوئی مصیبت ٹال دیتا ہے. ٹھیک ہے. چوتھا اس کے مد مقابل کوئی اور چیز بندے کو عطا فرما دیتا ہے. اور 5ویں صورت یہ بھی بعض علماء نے لکھی ہے, بلکہ تفسیر کی کتابوں میں بھی ہے دعا کی اس آیت کے تحت, کہ امام رازی نے امام قرطبی نے بیان کیا کہ کچھ دعائیں ایسی ہوں گی جو زمین پر قبول نہیں ہوتی, بندہ کر کے چلا گیا فوت ہو گیا, تو قیامت کے دن جب اللہ اعمال کا اجر دے گا تو جب ان دعاؤں کا اجر دیا جائے گا جو قبول ہوں گی, تو جن کی قبول ہوئی ہوں گی وہ آرزو کریں گے کہ کاش زمین پر ہماری ایک دعا بھی قبول نہ ہوئی ہوتی اگر ہمیں اس طرح کا اجر ملنا تھا اللہ کے حضور سے. تو لہٰذا یہ بات ہے کہ دعا کا چیپٹر کبھی ضائع نہیں ہے, یہ ہمیشہ رہتا ہے. دوسرا اس میں پہلو یہ ہے کہ دعا کے 2-3 حصے ہیں. دعا کے اندر سب سے پہلے ہے تذلل, اللہ کے آگے عاجزی اور انکساری, اپنی نفی لا الہ سے دعا کا آغاز ہوتا ہے, پھر الا اللہ کے دروازے میں آپ داخل ہو جاتے ہیں. ایسے ہی تو سب سے پہلے ہے. دوسری چیز دعا کے لیے امپورٹنٹ ہے صبر. ہم فوراً اس میں بے صبر ہو جاتے ہیں. اللہ فرماتا ہے کہ مجھ پر اعتماد کرو جب میں مالک ہوں اور مجھ سے دعا کی ہے. تو دعا اللہ ہی سے دعا, پھر اس دعا پر صبر, اور صبر کے ساتھ اطمینان قلبی کہ میرا مولا جب کرے گا جو کرے گا میرے لیے بہتر کرے گا, چونکہ میں اپنی خیر اتنی اچھی نہیں جانتا جتنی میری خیر میرا رب میرے لیے بہتر سمجھتا. ماشاءاللہ. یہاں پہ ہم چھوٹی سی بریک کی طرف جائیں گے. بریک میں جاتے جاتے آج بڑی آپ سب روزے دار جو ہیں, آپ کے لیے ایک بہت اچھا آج ہمارے پاس گڈ نیوز ہے. ویسے تو آپ کو پتہ ہی ہے ہوگا اس چیز کے بارے میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ 3 لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی, روزے دار کی, عدل کرنے والے حکمران کی, اور مظلوم کی. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی بھی ہے کہ آپ دعا کریں. اگر آپ دعا نہیں کریں گے تو اللہ آپ سے ناراض ہو جائے گا. یعنی کبھی کبھی تو ماں باپ بھی زیادہ ڈیمانڈ کرو تو کبھی کبھی ماں باپ چڑھ جاتے ہیں, لیکن اللہ کیسی ذات ہے کہ وہ اپنے بندوں سے ناراض ہو جاتا ہے اگر آپ ان سے دعا نہ کریں, کیونکہ دعا نہ کرنا تکبر کی نشانی ہے. تو اس لہٰذا جب بھی نماز پڑھیں اللہ سے دعا لازمی کریں, ورنہ اللہ کو آپ کی وہ نماز نہیں چاہیے کہ آپ دعا تو کر نہیں رہے بس نماز پڑھ رہے ہیں. بالکل صحیح. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ تیرا ہے احسان, روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان, نور رم